موبائل کی پرسنل گیری میں آپ کو کون سا قانون آپ کو استعمال کر رہے گا میرے موبائل کی پرسنل گیری میں کر رہے آپ مجھے چلان کرے میرے خلاف کرنا کرنا میرے موبائل کی پرسنل گیری میں آپ کس اس کے ساتھ جا رہی ہیں مس آپ یہ بہت غلط کر رہی ہیں میرے موبائل کی پرسنل گیری میں آپ کیوں جا رہی ہیں میرے گیارس کے آگے ہیں میرے موبائل کی پرسنل گیری میں وہ گئی ہوئی ہے ذرا دیکھیں آگے آگے قریب آئے یار آپ پیچھے آپ پلیز پیچھے آؤ یار اس کو دکھائیں ذرا یہ مس میرے موبائل کی پرسنل گیری میں گئی ہوئی ہے مت جائیے گا یار یہ اتنا بڑا کون تھا یار یہ وہ ہے آپ نے میرے قانون توڑا ہے جو مرضی میرے ساتھ کرے آپ میرے مس میرے موبائل کی پرسنل گیری میں مت جائے میرا پرسنل موبائل ہے میرے اس میں سے آپ نکل گئی ہیں جو مرضی میرے کو آپ قانون پرچا کرانا آپ پرچا کرانا میں کہاں پہ ہوں میرا موبائل واپس کریں میرا موبائل آپ کس اس قانون کے ساتھ یار یہ کون ہے میرا موبائل ایک منٹ واپس کریں گے یار یہ موبائل میرا چھین لے یار جاؤ جاؤ جس مرضی کے پاس جاؤ موٹر ویک پہ سے میں تمہیں بتاتا ہوں چلو کیا ہو گیا بھائی کیا ہوا بتاؤ نا کیا ہوا ہے یار انہوں نے گاڑی میں چھلی کھا رہی ہیں میں نے ویڈیو بنایا نا میرے آگے آگے گاڑی لگائی ہے گاڑی لگا کے انہوں نے مجھ سے میرا موبائل چھینا موبائل میں جا کے میری گیلری میں سے جون سا نا یہ وہ بوٹلز نکال رہے تھے اور آپ کے سامنے کس طرح بدماشی کر رہے ہیں بھائی میں نے قانون توڑا روکے سائڈ پہ چلان کریں انہوں نے مجھ سے موبائل چھونا ہے مجھ سے میری گیلری پوری چیک کی ہے پرسنل موبائل میرا باقی میں ان کو دے